بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پنجاب بھر کے 36 نائب تحصیلداروں کو ترقی دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. پنجاب بھر میں 161 نائب تحصیلداروں میں سے 36 نائب تحصیلداروں کو ترقی دے دی گئی ہے. صوبہ بھر میں 36 نائب تحصیلداروں میں سے 12 کو ریگولر ترقی دی گئی ہے, جبکہ 24 نائب تحصیلداروں کو آن پے اسکیل ترقی دی گئی. ریگولر ترقی پانے والوں میں محمد ایوب بٹی, عمران حفیظ, اسماعیل شاہد, جمال بٹا سمیت دیگر شامل ہیں. ترقی پانے والے تحصیلداروں کو صوبہ میں خالی اسامیوں پر تعینات کیا جائے گا. ترقی پانے والے نائب تحصیلداروں کی جگہ پنجاب پبلک سروس کمیشن کے ذریعے نئی بھرتیاں کی جائیں گی. سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نے صوبہ بھر میں تحصیلداروں کی خالی اسامیوں پر پر کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. پنجاب بورڈ آف ریونیو میں نائب تحصیلداروں کی ترقی کے لیے ڈپارٹمنٹل پروموشن کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا. کامیاب امیدوار کا بطور تحصیلدار جلد نوٹیفکیشن جاری کیا جائے گا. ناظرین, یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹ. مزید اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.